السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان سکندر، آپ دیکھ رہے ہیں بولو پاکستان۔ ناظرین، ایک افسوسناک خبر سامنے آئی افغانستان سے۔ افغانستان کے مشرقی علاقے میں مسافر طیارہ گر کر تباہ ہو گیا، جس میں 83 مسافر سوار تھے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق آریانہ ایئر لائن کا طیارہ صوبہ غزنی میں گرا۔ برطانوی میڈیا کا کہنا ہے کہ طیارے میں 83 مسافر موجود تھے۔ ابتدائی اطلاعات میں بتایا گیا کہ تکنیکی وجوہات کی بنا پر طیارے میں آگ لگی، جس کے بعد طیارہ مکمل طور پر گر کر تباہ ہو گیا۔ میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا کسی بھی مسافر کے بچ جانے کی کوئی اطلاعات موصول نہیں ہوئی ہے۔ صوبہ غزنی کے صوبائی کونسل کے رکن خلیقہ آباد اکبری نے ضلع ڈی یاک میں طیارہ تباہ ہونے کی تصدیق کی ہے۔ غزنی صوبے کے گورنر کے ترجمان عارف نوری نے کہا ہے کہ ابھی تک معلوم نہیں ہوا کہ یہ طیارہ مسافر تھا یا پھر فوجی، اور صوبائی حکومت کے ترجمان کا کہنا ہے کہ صوبہ غزنی کے ضلع ڈی یاک میں دوپہر 1:10 پر طیارہ گر کر تباہ ہوا۔ طیارے میں آگ لگی ہوئی تھی، جسے گاؤں کے لوگوں نے بجھانے کی کوشش کی۔ ہمیں ابھی تک معلوم نہیں کہ یہ مسافر طیارہ تھا یا پھر فوجی۔ جبکہ صوبہ غزنی کے ترجمان عزیز اللہ نے افغان ایئر لائن کی طیارہ آریانہ بیس کے تباہ ہونے کی مکمل طور پر تصدیق کر دی گئی ہے۔ ناظرین، لمحہ بلمحہ اس بارے میں ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، لیکن ناظرین، ہر آئے دن مسافر طیارے تباہ ہونے کے واقعات ہو رہے ہیں۔ ہمیں انسانی جانوں کی حفاظت کرنا ہوگی۔ ہمیں تمام ایسی ایئر لائن جن کے طیارے کریش ہوتے ہیں، ان پر مکمل طور پر پابندی لگانی چاہیے، چاہے وہ طیارے کسی سپر پاور ملک کے ہوں یا کسی غریب ملک کے۔ اس پر پابندی لگانی چاہیے اور قیمتی جانوں کی حفاظت کو یقینی بنانا ہوگا۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر کریں تاکہ لوگوں میں اویئرنیس پیدا ہو۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دی اجازت۔ اللہ حافظ۔